अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कंट्रोलिंग योर माइंड इज़ की टू इनर पीस एंड हैप्पीनेस। हमारी जो माइंड है उसके ऊपर हमारा कंट्रोल ही हमें एक पुरसुकून ज़िंदगी की तरफ लेकर जाता है। तो खुश आमदीद कहते हैं आप सबको इस स्पिरिचुअल जर्नी में, जहाँ पर हम सीखेंगे कि किस तरह से हम अपने ज़हन को पुरसुकून रख कर अपने, देखिए, जो भी हमारी जो ज़हन है उसको काबू करना, उसको अपने कंट्रोल में रखना हमारे अंदरूनी सुकून और ख़ुशी की एक बहुत अहम कुंजी है, जो अगर हमारे हाथ आ जाए और हम उसकी स्ट्रेटजीज़ को समझ लें तो हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो सकती है। उसमें पहले नंबर पर हमारे पास है माइंडफुलनेस मेडिटेशन, फोकस ऑन ब्रीथ, बॉडी सेंसेशन। जब हम अपनी बॉडी के ऊपर अपना फोकस करते हैं, अपना ध्यान अपने या तो अपनी ब्रीथ सांस के ऊपर रखते हैं या अपनी बॉडी के ऊपर या बाहर किसी भी आवाज़ के ऊपर, और हम डीप ब्रीदिंग करते हैं तो हमारे अंदर बहुत ज़्यादा एक पीस का एहसास पैदा होता है। ऑब्जर्व थॉट्स विदाउट अटैचमेंट, अपनी थॉट्स को देखें अपने मेंटल स्क्रीन पर चलता हुआ, लेकिन उसके साथ अपने फीलिंग्स को, अपने जज्बात को अटैच ना करें, बग़ैर किसी अटैचमेंट के अपनी फीलिंग्स को देख लेना। रेगुलर प्रैक्टिस ब्रिंग मेंटल क्लैरिटी। जितनी ज़्यादा हम प्रैक्टिस करते हैं उतनी ही ज़्यादा हमारे माइंड क्लियर होता जाता है और हमारा माइंड जो है वो ज़्यादा बेहतर अंदाज में हमें समझ में आने लगता है। उसके बाद सेकंड नंबर पर है कनेक्ट विद नेचर। जब हम नेचर के साथ कनेक्ट होते हैं हम बहुत ज़्यादा पुरसुकून हो जाते हैं। नेचर में अगर हम देखें तो हमें समझ आता है कि नेचर के में हमें सुकून ही नज़र आता है। जितनी भी हम ऐसी चीज़ें देखते हैं जैसे कि पहाड़ हैं, दरिया हैं, तो उनके अंदर हमें एक सुकून का एहसास उसके साथ हमें मिलता है। तो अपनी फितरत के साथ जुड़ जाना, जब हम बाहर टाइम स्पेंड करते हैं, कहीं हम घूमने जाते हैं, बाहर जो है जो कुदरती नज़ारे होते हैं उनको देखते हैं और उसकी खूबसूरती की कदर करते हैं, उसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी उठाते हैं, तो हमारा उनके साथ एक ताल्लुक़ कायम होता है और इस ताल्लुक़ के साथ हमें सुकून और ख़ुशी का एहसास होता है। ये सुकून और ख़ुशी का एहसास हमारे जहन को मुकम्मल साइलेंट कर देता है, हमारे जहन को मुकम्मल तौर पर खामोश कर देता है और हम अंदर से सुकून की कैफियत को महसूस करते हैं। इसी के साथ साथ हमारे पास नंबर 3 है सेल्फ़ इंक्वायरी, कि जब हम अपने आप से पूछते हैं आस्क हु एम आई, अपने आप से पूछें कि मैं कौन हूँ, मेरे ज़िंदगी दुनिया में आने का मकसद क्या है। अपने आप को एक्सप्लोर करें, अपनी वैल्यूज़ और अपने बिलीव्स को एक्सप्लोर करना। जब हम सेल्फ़ अवेयरनेस की तरफ जाते हैं तो हमारा माइंड ख़ुद ब खुद डिसिप्लिन हो जाता है, ख़ुद ब खुद हमारा माइंड ट्रेंड हो जाता है। और जब हम अपनी वैल्यूज़ और अपनी बिलीफ को बेहतर कर लेते हैं तो हमारी उसी को हम फिर मतलब इम्प्रूव करने में लग जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा माइंड मुकम्मल तौर पर अपने ही ऊपर काम करने लगता है। मतलब बजाय इसके कि हम ये देखें कि लोग हमारे साथ क्या कर रहे हैं, लोग हमें कब अच्छा कहते हैं, कब बुरा कहते हैं, यानी लोगों से तवक्कात हमारी ख़त्म हो जाती हैं। हम अपने आप को इम्प्रूव करने में लग जाते हैं, जिसकी वजह से हम जहनी तौर पर पुरसुकून हो जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी हमें सुकून हासिल करना है तो हमें क्या करना होगा कि ख़ुद को अपनी ज़िम्मेदारी उठा लेना और अपने आप को देखना, अपने आप से सवाल करना कि मैं कौन हूँ, मेरा दुनिया में आने का मकसद क्या है। इस हवाले से अगर हम देखें तो हमने एक जापानीज़ स्टोरी सुन रखी है, जैसे कि एक गाय कहा जाता है कि जापानीज़ जो होते हैं उनकी ज़िंदगी का मकसद या पर्पस जो हासिल करते हैं उसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी थी कि खातून थी जो कि उनको एक दफ़ा एहसास हुआ, ख्वाब में उन्हें नज़र आया कि वो दुनिया से जा चुकी हैं, उनकी डेथ हो गई है और वहाँ पर वो अल्लाह ताला के सामने हाजिर होती हैं और अल्लाह ताला उनसे पूछता है कि तुमने दुनिया में क्या किया, दुनिया में रह करके तुम्हें जो ज़िंदगी दी गई थी वो तुमने किस तरह से गुजारी, तुम कौन हो और क्या करती थी। अब उन्हें उसका जवाब वो कभी कहती थी कि मैं अपने बच्चों के उन्होंने नाम बताया कि मैं फ़लाँ की वालदा हूँ। अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है तुम उनकी वालदा हो, लेकिन तुम खुद कौन हो। उन्होंने कहा कि मैं फ़लाँ की बीवी हूँ। तो उन्होंने अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि हो ठीक है तुम उनकी बीवी हो, लेकिन तुम खुद क्या हो। तो वो उनको इसका कोई जवाब नहीं मिल रहा था। फिर आखिर उन्होंने उस जवाब को एक्सप्लोर किया कि मैं अपना उन्होंने नाम बताया कि ये मेरा नाम है और मेरा जो काम है वो क्या है कि मैं लोगों की मदद करती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ कि लोगों को उनके मसाइल से निजात दिलाऊँ। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको कहा कि हाँ ये तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद है और अब मैं तुम्हें एक मौका और देता हूँ और अब तुम जाकर दुनिया में लोगों की मदद करो, हेल्प करो, उनकी रहनुमाई करो और अपने बच्चों की और उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाओ।
تو اس طرح سے ان کو ایک موقع چانس دیا گیا اور وہ دنیا میں واپس آئیں، اور پھر انہوں نے اپنی زندگی کا مقصد یہ بنا لیا کہ اپنے بچوں کے لیے بہتری کے لیے کوشش کرنا، اور اسی کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کی بہتری کے لیے ورک کرنا جو کہ ان کے گاؤں کے لوگ تھے، ان کو ان کی دیکھ بھال کرنا، ان کو بہتر زندگی کے مواقع فراہم کرنا، اس کا انہوں نے بیڑا اٹھا لیا۔ تو یہ ایک چھوٹی سی اس طرح کی سٹوری ہے جس سے کہ جیپنیز اپنی زندگی کا مقصد طے کرتے ہیں کہ زندگی کا مقصد کیا ہے، کہ مقصد کو انہوں نے اس طرح سے ڈیفائن کیا ہے کہ زندگی کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم اپنی زندگی کی ذمہ داری اٹھائیں اور ہم کوئی بھی ایسا کام کریں جس سے ہماری اپنی ذات کو بھی فائدہ پہنچے، اس کے ساتھ ساتھ اس کام کے اندر دوسروں کا بھی فائدہ ہو، یعنی کہ ہمارا بھی بھلا ہو، دوسرے کا کو بھی اس سے یقیناً کچھ نہ کچھ فائدہ حاصل ہو۔ اور اس کے ساتھ تیسرا جو ایک اصول ہے زندگی کے پرپس کا، وہ کیا ہے کہ ہم دنیا سے چلے بھی جائیں تو ہمارا جو کام ہے وہ دنیا کے لیے جاری رہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی دنیا میں ایجادات ہوتی ہیں، جتنی ہم میں اس طرح کے جو بھی سائنٹسٹ ہیں اور جنہوں نے کوئی میڈیسن ایجاد کی یا جنہوں نے کوئی بلب ایجاد کیا یا کوئی بھی ایسی چیز جو ایجاد کی جس کو کہ انہوں نے بھی استعمال کیا، ان کے بعد آنے والے ان کے جو بھی ارد گرد کے لوگ تھے انہوں نے استعمال کیا، اور اس کے بعد وہ چیز رہتی دنیا تک قائم رہے گی۔ اگر ہم چھوٹے سے ایک بلب کی ہی مثال لے لیں تو ایڈیسن نے بلب بنایا، اور اس کے جانے کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری ہے کہ ہمیں لائٹ کی ضرورت ہوتی ہے، بلب کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہم اس کا استعمال کرتے ہیں۔ تو ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ایسی کوئی بھی چیز، ایسا کوئی بھی کام ہماری زندگی کا پرپس ہونا چاہیے کہ ہم دنیا میں نہ بھی ہوں تو ہمارا کام جاری رہے۔ تو یہ ہمیں اگر زندگی کا پرپس مل جاتا ہے تو ہم اسے بڑھانے میں، اسے ہم انکریز کرنے میں لگ جاتے ہیں، ہماری لائف خود بخود ڈسپلن ہو جاتی ہے، ہماری تمام کام اسی کے مطابق ہونے لگ جاتے ہیں، اور ہم یہ نہیں سوچتے کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں۔ نمبر 4 ہمارے پاس ہے لیٹ گو آف اٹیچمنٹس۔ یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ اگر یہ ہمیں سمجھ آ جائے کہ ہمیں اپنے جو ایموشنل بیگز ہیں ان کو ہمیں ریلیز کرنا ہے، ہم نے جو ایموشنز کا ایک غبار اپنے اندر جمع کر رکھا ہے اس سے نجات حاصل کر لیں تو زندگی بہت آسان اور بہت پرسکون ہوتی ہے۔ خود کو اپنے جذبات سے الگ کر کے دیکھنا سیکھ لیں تو ہماری زندگی بہت آسان ہوتی ہے، اور ہم اپنے آپ کو جیسے ہی ہم اٹیچمنٹ سے آزاد ہوتے ہیں، چھوڑتے ہیں اٹیچمنٹس کو، تو ہماری زندگی مکمل طور پر ہمیں ایک فریڈم کا احساس ہوتا ہے، ہماری زندگی کے اندر ایک سکون کی کیفیت ہم آ جاتی ہے، ہم اپنے آپ کو بہتر جگہ پر فیل کرنے لگتے ہیں۔ جتنی بھی اٹیچمنٹ ہوتی ہیں، جب بھی ہم کسی کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کسی سے محبت کرتے ہیں اور اس کو ہم کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، اس کو اپنی مرضی سے چلانا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ چمٹ جاتے ہیں، اس کو ہم نہیں چاہتے کہ وہ کہیں ہمیں چھوڑ کر جائے، اس کا ہم ٹائم لینے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے ہم کسی بھی قسم کی امیدیں اور توقعات وابستہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ چیز اٹیچمنٹ کہلاتی ہے۔ جتنا زیادہ ہم اٹیچمنٹ سے دور ہوتے ہیں اتنا ہماری زندگی پرسکون ہوتی ہے۔ لگتا تو ایسا ہے کہ اٹیچمنٹ جو ہے وہ ہم کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی انسان سے بہت محبت کرتے ہیں، اس کا بہت خیال کرتے ہیں، بہت کیئر کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے آنکھوں کے سامنے رہے، لیکن یہ چیز اٹیچمنٹ ہے جو کہ ہمیں ہمارے دل سے، مطلب دوسرے انسان کے دل سے ہماری محبت اور ہماری جو ایک ایسا احساس کہ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اس سے ہمیں دور کر دیتی ہے، اور لوگ ہم سے بھاگنے لگتے ہیں کہ اگر ہم ہر وقت انہی کے متعلق سوچتے رہیں اور یہ چاہیں کہ وہ ہر وقت ہمارے سامنے رہے، تو یہ چیز ہمیں دوری کا سبب بنتی ہے، نہ کہ یہ چیز ہمیں لوگوں سے قریب کرتی ہے۔ تو ہمیں اگر اچھی زندگی چاہیے، پرسکون زندگی چاہیے، تو اٹیچمنٹ سے ہمیں آزادی حاصل کرنی ہوگی، تبھی ہم ایک اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس کے بعد 5 نمبر پر ہمارے پاس ہے کلٹیویٹ گریٹیٹیوڈ۔ جب ہم گریٹیٹیوڈ کے اوپر فوکس کرتے ہیں، جب ہم بلیسنگس کے اوپر فوکس کرتے ہیں اور جو چیزیں ہماری زندگی میں نہیں ہیں ان کے اوپر فوکس نہیں کرتے، عموماً کیا ہوتا ہے کہ ہمارا جو فوکس اور دھیان ہوتا ہے وہ ان چیزوں کے اوپر ہوتا ہے جو کہ ہماری زندگی میں نہیں ہیں، جبکہ ہمیں فوکس ان چیزوں پر کرنا چاہیے جو ہمارے پاس موجود ہیں۔ تو بلیسنگس پر فوکس کریں، جو کچھ موجود ہے اس کا شکر ادا کریں، کوشش کریں کہ ان چیزوں کو اپنے پاس روزانہ ڈائری میں نوٹ کریں کہ ہمارے پاس کون کون سی چیزیں ہیں جن کا ہم شکر ادا کر سکتے ہیں۔ ہماری زندگی، ہماری سانس، ہماری صحت، تندرستی، ہمارے والدین، ہمارے اولاد، ہمارے پاس دھوپ، ہوا، پانی، روشنی، بے حساب چیزیں جن کا ہم شکر ادا کر سکتے ہیں۔ تو روزانہ 5 ایسی نئی چیزیں اپنی ڈائری میں نوٹ کریں جس کا کہ ہم شکر ادا کر سکیں، تو ہماری زندگی میں بہت زیادہ سکون آ جاتا ہے اور ہم اچھا فیل کرتے ہیں۔ پازیٹیو مائنڈ سیٹ شفٹ پرسپیکٹیو۔ جب ہم اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کرتے ہیں پازیٹیو مائنڈ سیٹ کی طرف، اور اپنے پرسپیکٹیو کو ہم چینج کرتے ہیں، اپنا پرسیپشن ہم نیا کرتے ہیں، اپنے آپ کو ہم بہتر جگہ پر لے کر آتے ہیں، تو ہماری زندگی پرسکون ہو جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس جو ایک اور اگر ہم سمجھیں تو سیک ہائر
گائیڈنس کہ جب ہم ایک اچھے انوائرمنٹ